अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रहीम यार ख़ान गणेश मंदिर हमला केस की आज दूसरी समाअत हुई। चीफ जस्टिस की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने इसकी समाअत की और इसकी समाअत के इख्तिताम पर अहम अहकामात जारी किए, जिसकी तफसील मैं आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। सुप्रीम कोर्ट ने रहीम यार ख़ान मंदिर हमला केस में कच्चे में डाकू राज के ख़ात्मे के लिए पंजाब हुकूमत को कार्रवाई का हुक्म दे दिया है। अदालती हुक्म में कहा गया है कि शहरियों की जानो माल की हिफाजत के लिए तीनों सूबों से कार्रवाई करके कच्चे के इलाके को क्लियर करें। नाज़रीन, कच्चे का ये वो इलाका है जो सिंध और पंजाब की सरहद पर दरियाओं के साथ साथ लगता है, जहाँ डाकुओं का राज है। वो ये आते हैं, शहरों में वारदात करते हैं और इस कच्चे के जंगलों में जाकर रूपोश हो जाते हैं और वो कामयाब ज़िंदगी इसलिए गुजार रहे हैं कि ये इतना दुश्वार गुजार इलाका है कि यहाँ मुकामी पुलिस के लिए ना सिर्फ पहुँचना और ऑपरेशन करना मुश्किल है बल्कि नामुमकिन भी है। और कहा यह जाता है कि ये वो डाकू हैं जिन्हें बड़ी सियासत जमातों की या दीगर बासर अफराद की सपोर्ट भी हासिल है। इसी की तरफ इशारा करते हुए चीफ जस्टिस ने यह कहा है कि पाकिस्तान बनने के 70 साल बाद भी हम इस लानत से अब तक छुटकारा हासिल नहीं पा सके। ऑर्डर तो ये बड़ा दबंग है, लेकिन बात अमल दरामद की है कि वो करना किसने। जिन्होंने इस पर अमल दरामद करना है वो लोग हैं जो इन डाकुओं को इस्तेमाल भी करते हैं और इनसे इस्तिफादा भी करते हैं। तो देखते हैं कि चीफ जस्टिस के इस हुक्म पर पंजाब और सिंध की पुलिस किस हद तक अमल कर पाती है। बहरहाल अगले हुक्म की तरफ चलते हैं। अदालत ने 7 दिन तक वक़ुए का चालान अदालत में पेश करके 4 महीने तक बग़ैर वक्फे के ट्रायल करके फ़ैसला सुनाने का भी हुक्म दिया। ये भी एक ऐसा ही नामुमकिन हुक्म है कि पाकिस्तान की अदालतों में एक वक़ुआ हो और लोअर कोर्ट में उसका 4 महीनों में इतनी सूरत के साथ फ़ैसला हो जाए। लगता है ऐसा है कि ये अहकामात किसी की तसल्ली के लिए जारी किए जा रहे हैं। अमल दरामद तो इन पर अपने वक्त के मुताबिक होगा, जैसे होगा वैसे होगा। इन अमल दरामद पर, इन अहकामात पर मुतासरा कम्युनिटी का क्या रद्द-ए-अमल था वो भी मैं आपकी खिदमत में पेश करूँगा। अगले हुक्म की जानिब चलते हैं। चीफ जस्टिस ने हुक्म दिया कि बलवाइयों से मंदिर के नुकसान की रकम वसूल कर मंदिर को दी जाए और मंदिर की तामीर अंदर से और बाहर से 1 माह में मुकम्मल करके मंदिर हैंड ओवर किया जाए। जबकि अदालत ने पूछा कि सिक्योरिटी की क्या सूरत हाल है, जिस पर बताया गया कि 179 पुलिस और रेंजर्स की नफरी तैनात है, लेकिन अदालत को ये बताया गया कि ये सिक्योरिटी आर्जी है, जिस पर चीफ जस्टिस ने यह हुक्म किया है कि पुलिस और रेंजर्स पर मुश्तमिल मुस्तकिल सिक्योरिटी मंदिरों की और इबादत गाहों की हिफाजत पर मामूर की जाए। नाज़रीन, ये इतनी बड़ी तादाद होगी। पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा मजहबी इबादत गाहें हैं, मुसलमानों की, ईसाइयों की, हिंदुओं की। उनकी इतने बड़े पैमाने पर मुस्तकिल सिक्योरिटी पता नहीं हुकूमत के लिए किस हद तक मुमकिन हो। बहरहाल चीफ जस्टिस ने तलब किया है आइंदा समाअत पर कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर से को और उनसे रिपोर्ट भी तलब की है जो अहकामात जारी किए हैं कि उस पर अमल दरामद के हवाले से जो भी पेशरफ्त है वो रिपोर्ट भी अदालत में जमा करवाई जाए। नाज़रीन, थोड़ा सा वाक़े की बैकग्राउंड और फिर उस पर ज़रा सा तबसरा कि एक रहीम यार ख़ान में वाक़ हुआ कि एक 8 साल का बच्चा, जिसके बारे में ये कहा गया कि उसने मस्जिद की बेरुमती की और लाइब्रेरी में वहाँ पेशाब कर दिया, जबकि काउंटर रिपोर्ट ये है कि उस बच्चे पर लाइब्रेरी में तशद्दुद हुआ और उसका पेशाब निकल गया। बहरहाल ये एक इशू बना और इस पर मुश्तल हजूम ने मंदिर पर हमला किया और तोड़ फोड़ की, जिसकी मीडिया में बहुत ज़्यादा रिपोर्टिंग हुई और मज़म्मत हुई। चीफ जस्टिस ने रमेश कुमार के से मुलाकात के बाद उनके दरख्वास्त पर सो मोटो नोटिस लिया और पिछली समाअत पर ऐसे ही अहकामात जारी किए, जिसके बाद आज दूसरी समाअत हुई और उसमें जब पेशरफ्त रिपोर्ट का जायज़ा लिया गया जो डिप्टी सेक्रेटरी पंजाब की जानिब से जमा करवाई गई थी, तो चीफ जस्टिस ने उस रिपोर्ट को गैर तसल्ली बख्श करार दिया और पूछा कि वो SHO जिसने 8 साल के बच्चे को गिरफ़्तार किया था, क्या उसको गिरफ़्तार किया?
تو عدالت کو بتایا گیا کہ گرفتار تو نہیں کیا لیکن ان کو معطل کر دیے اور ان کے خلاف تحقیقات جاری ہے۔ چیف جسٹس نے حکم دیا کہ ایس ایچ اوز بہت بڑی پاور کے ساتھ تھانوں میں آ کے بیٹھتے ہیں اور چودراہٹ کرتے ہیں۔ اگر آپ نے ان کارروائیوں کے چکر میں اس معاملے کو ڈالے رکھا تو وہ نکل جائے گا۔ چیف جسٹس نے کہا کہ بچے کو گرفتار کرنے سے انکار نہ کرنا ایس ایچ او کا اقرار جرم ہے، اس کے اس اقرار جرم پر ہی اس کے خلاف اس کو شکایت نوٹس دے کر کارروائی کی جائے اور تفتیش کے چکر میں نہ پڑا جائے۔ یہ تو حکم دیا چیف جسٹس نے ایس ایچ او کے بارے میں، جبکہ بندر کی مرمت اور سیکیورٹی کے احکامات بھی جاری کیے اور کچے کے ڈاکوں کے خلاف کارروائی کے خصوصی احکامات جاری کیے ہیں۔ لیکن ناظرین، جو رمیش کمار ہیں انہوں نے اس سماعت کے بعد میڈیا سے بات کرتے ہوئے جہاں چیف جسٹس کے احکامات کو سراہا اور حکومت پاکستان اور چیف جسٹس کے اقدامات کو پوری دنیا کے لیے ایک مثالی قرار دیا، یہ کہتے ہوئے کہ ایسے واقعات اور حادثات تو دنیا میں کہیں بھی ہو سکتے ہیں، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ وہاں کے جو حکام ہیں ان کا کیا رویہ ہے۔ تو وہ رویہ پاکستان کا ہندو اقلیتوں کے حق میں بہترین رہا جو سامنے آیا ہے، اور لیکن انہوں نے کچھ خدشات کا اظہار کرتے ہوئے یہ بتایا کہ ایک تو سیکیورٹی پرماننٹ نہیں ہے، دوسرے جو جس رقم کے دینے کا وصول کر کے دینے کا اعلان کیا گیا ہے، انہوں نے انکشاف کیا کہ ایسا ایک حکم پہلے بھی ایک مندر پر حملے کے بعد جاری کیا گیا تھا کہ رقم بلوائیوں سے وصول کر کے مندر کو دی جائے یا ایویکیوٹ ٹرسٹ جو ہے یہ رقم ادا کرے، لیکن وہ رقم بھی اب تک ادا نہیں ہوئی۔ یعنی سرکار کی جانب سے عدالت کے احکامات کو ہوا میں اڑا دینا یہ ایک نارمل روٹین ہے عوام کے حکومت کے لیے، جس کا میڈیا پر رمیش کمار نے یہ اظہار کر دیا اور یقیناً سپریم کورٹ نے اس کو سنا بھی ہوگا۔ تو توقع ہے کہ آئندہ سماعت پر وہ اس کا نوٹس بھی لے، لیکن اگر رقم نہیں ملی تو رمیش کمار یا اس کمیونٹی کو چاہیے تھا کہ وہ توہین عدالت کی درخواست بھی دائر کرتے، لیکن انہوں نے ایسا اس لیے نہیں کیا ہوگا کہ چلو ہمارا مندر ہمیں مل گیا، پیسے تو پتہ نہیں ملیں گے یا نہیں، چھوڑو اس مقدمہ بازی کے چکر کو۔ لیکن انہوں نے اب جب زبانی بات کر دی ہے تو یہ بات اب عدالت کے نوٹس میں آ گئی ہے، تو توقع یہ ہے کہ عدالت اس پر کوئی ٹھوس حکم بھی جاری کرے گی۔ جو اگلی بات رمیش کمار نے کی وہ مسلم کمیونٹی کے چہرے پر ایک تماچے سے کم نہیں ہے۔ ہوا یہ ہے کہ اس ہنگامہ آرائی میں ملوث جب لوگوں کی گرفتاری کے لیے ہاتھ پاؤں پھولے پولیس کی اور پریشر آیا حکومت اور عدالت کا، تو پولیس نے 90 کے قریب لوگ گرفتار کیے۔ جو ہمارے یہاں پولیس کا وتیرہ ہے کہ جو سامنے آئے گا، جس کا چہرہ CCTV میں آ گیا یا جس نے جس کا نام لے دیا، ان سب کو گرفتار کر کے بٹھا لیا اور پھر تفتیش شروع کر دی۔ پولیس کی ایسے معاملے میں کوشش یہ بھی ہوتی ہے کہ جتنے زیادہ سے زیادہ لوگ قابو آ جائیں اتنا اچھا ہے، پھر ان سے پیسے لے کے سب سے زیادہ بڑھ کر میرا جو کنسرن یہ تھا کہ ہمارا دھرم، میرا ضمیر مجھے اجازت نہیں دیتا ہے کہ ہمارے کسی بھی پریشر میں پولیس کسی انوسینٹ کو اریسٹ کرے۔ جب مجھے ایسی اطلاعات ملی کہ کچھ انوسینٹ اریسٹ ہوئے ہیں تو میں نے آج چیف جسٹس صاحب کو یہ نوٹس میں لائی چیز کہ سر جو 95 لوگ ہوئے ہیں مجھے یہ شکایتیں ہیں، لہٰذا اس کا ٹرائل، اس کا پروسیجر ان کو تھوڑا سا اور مانیٹرائز کیا جائے صحیح طریقے۔ وہ اس حملے میں ملوث نہیں تھے، بے گناہ ہیں، اور ان کے یہ الفاظ تھے کہ ان کا دھرم یہ اجازت نہیں دیتا کہ کسی بے قصور یا بے گناہ کو سزا دی جائے، اس لیے وہ پولیس سے اپیل کرتے ہیں کہ ایسے تمام بے گناہوں کو رہا کر دیا جائے۔ میرا خیال ہے کہ یہ اپیل ایک ہندو کی جانب سے مسلمان حکمران اور مسلمان پولیس والوں کے منہ پر ایک تماچے نہیں جوتے کے مترادف ہے۔ ویسے ہی ایسے معاملات میں اس قدر احتیاط کرنی چاہیے، اور جبکہ پاکستان پہلے ہی مسنگ پرسنز کے حوالے سے اس قدر دنیا میں بدنام ہے، اس پر جب اقلیتیں اور دوسری کمیونٹیز بھی ہم سے یہ اپیل کرنا شروع کر دیں تو یقیناً پھر ہمیں اس پر سنجیدگی سے سوچنا چاہیے۔ ناظرین، دیکھتے ہیں اگلی سماعت کے موقع پر کمشنر اور ڈپٹی کمشنر کیا رپورٹ دیتے ہیں اور کیا وہ بتاتے ہیں کہ رقم وصول کر کے مندر کو دے دی گئی، کیا مندر کی تعمیر مکمل ہو گئی، کیا چالان عدالت میں پیش ہو گیا، اور کیا بے گناہ لوگ چھوڑ دیے گئے۔ ناظرین، جو بھی اگلی سماعت پر صورتحال ہوگی اسے آپ کو اپڈیٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے راشد حبیب کو روشن پاکستان نیوز سے۔ چینل لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔
اللہ حافظ.